अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। माह रमज़ान बरकतों वाला रहमतों वाला महीना है। ये 11 महीने बाद हमें मिलता है और ये हमारे लिए तोहफ़ा है कि जिसमें हम अपने अल्लाह की रज़ा के लिए इबादत करते हैं, रोज़े रखते हैं और अल्लाह पाक से हम अपनी फैमिलीज़ के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए खुशियाँ मांगते हैं, रिज़्क की फरावानी मांगते हैं। और बेशक जितना भी मांगे अल्लाह पाक कादिर मुतलक है, हर चीज पर कुदरत रखता है। कोई भी चीज वो आपको दे सकता है। ऐ कुन फयकून पे कादिर अल्लाह जितने भी दिल, जितने भी सब्र, जितनी भी आंखें, जितने भी आंसू, जितने भी इल्तिजाएं, जितनी भी उम्मीदें, जितने भी यकीन तेरे कौन के मुंतजिर हैं, मेरे अल्लाह सब के हक में बेहतरीन फैसले फरमा, सब के दिलों को मुतमईन कर दे, नजर रहमत फरमा दे सब पर और मुल्क पाकिस्तान के लिए बेहतर कर दे। जो भी हमारे मुसलमान बहन भाई बीमार हैं उनको शिफा अता फरमा, जो भी नाजायज मुकदमात में जेलों में हैं उनकी रिहाई नसीब फरमा। मुल्क पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाल, हमें हमारी कौम को सीधा रास्ता दिखा, हमें हम सब को हिदायत दे, आमीन। इसके अलावा नाज़रीन कुछ खबरें हैं वो आपसे शेयर करनी है। एक तो सदर आरिफ अलवी साहब का एक बयान है, वो मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। उन्होंने कहा है कि मेरे लिए सबसे अहम आईने पाकिस्तान है और यही चीज़ इमरान खान साहब फरमा रहे हैं। और तकरीबन जितने भी पाकिस्तानी, पूरी पाकिस्तानी कौम यही चाहती है कि कानून हो और उस पर इम्प्लीमेंट हो। सब के लिए कानून बराबर होना चाहिए, गरीब अमीर सब के लिए। जहाँ अशरफुल मखलूका है उसके लिए, उसकी हिफाजत के लिए कवानीन होने चाहिए, वहाँ जानवरों के लिए भी कवानीन होने चाहिए। यकीन जाने जब हम यूरोप की जो क्लिप्स आते हैं, वीडियोस आते हैं, तो हम ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि बेशक वो गैर मुस्लिम है लेकिन मुकम्मल तौर पर वहाँ इखलाकियात है, वहाँ कानून है, कानून पर अमल दरामद होता है। वहाँ इंसान की इज्जत है, जानवरों की भी इज्जत है। जहाँ एक बतख के लिए रोड ब्लॉक्स हो जाते हैं, ट्रैफिक जैम हो जाती है, रुक जाती है कि वो परिंदा जो है, वो जानवर जो है परिंदा, वो सड़क क्रॉस कर ले, इतना कदर होती है। तो वो तो एक जानवर है या परिंदा है, तो सोचे इंसान के लिए वहाँ कितनी कदर होगी। तो हम समझते हैं कि कानून तो आईने पाकिस्तान है उस पर अमल दरामद होना चाहिए, सबके लिए यकसा कानून होना चाहिए। ऐसे नहीं होना चाहिए कि करप्ट अशराफिया या माफिया या जो ताकतवर ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके लिए कानून अलग, उनको रियायत भी मिल सकती है, उनको इस्तिस्ना भी मिल सकता है, लेकिन गरीब को कुछ भी नहीं मिल सकता। गरीब बेचारा एक बकरी चोरी कर ले या किसी के फ्रूट चुरा ले तो वो महीनों तक, हफ्तों तक जेलों में सड़ता है। कोई उसका जो है ना पुरसान हाल नहीं होता, उसके लिए कोई किसी किस्म की कोई रियायत नहीं होती। दूसरी तरफ करप्ट माफियाज जो है ना चोरियां करते हैं, फिर मुल्क पाकिस्तान से भाग जाते हैं एनआरओ लेकर, फिर वापस आते हैं कुछ खुशामद करके, फिर उनको मुल्क पाकिस्तान पर और कौम पर मुसलत कर दिया जाता है। फिर वो अपने जो है ना दोनों हाथों से, बल्कि हाथ और पैर दोनों से लूटते हैं मुल्क पाकिस्तान को, फिर जो है ना यहाँ से भाग जाते हैं। मजीद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में किसी से असासों का सवाल करें तो कहते हैं कि बात यहाँ से शुरू नहीं होती, यहाँ ऑडियोज वीडियोज रिकॉर्डिंग होती हैं, अहले खाना की गुफ्तगू को रिकॉर्ड करके ब्लैकमेल किया जाता है, मुआशरे को यहाँ तबाह किया जा रहा है। और इसमें कोई शक नहीं है, जिस मुआशरे में वीडियोज ऑडियोज यानी कि गैर इखलाकी और वो करें भी हमारे इदारे, तो बात फिर जाहिर है मुआशरा तो तबाह होना है, किसी को ब्लैकमेल करने के लिए, किसी को सरेंडर करने के लिए। तो वो कहते हैं कि इमरान खान को रिहा और अवामी मैंडेट की कदर की जाए। एक तो सदर आरिफ अलवी साहब ने जो रोल प्ले करना चाहिए था उन्होंने किया नहीं है, लेकिन फिर भी जो उन्होंने बयान दिया है ये बिल्कुल सही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा गया है। ये तो आप सबको पता है, ये चंद दिनों के पहले की बात है, जिसमें वाज़ेह लिखा गया है कि किसी तरह इन पर दबाव डाला गया, यानी कि जजेस पर किस तरह दबाव डाला गया। और ये उमर अयूब साहब ने ये ऑन द फ्लोर का है पार्लियामेंट में। वो कहते हैं कि खुफिया इदारों का किरदार इमरान खान के केसेस में वाज़ेह है। देखें जजेस के जो रिलेटिव्स हैं
ان کو اغوا کرنا اور ان پر تشدد کر کے پریشر ڈالنے کی، بلڈ اپ کرنے کی کوشش کرنا اور اپنی مان مانی کے فیصلے لینا، یہ ملک پاکستان اور اس ادارے کے لیے بھی خطرناک چیز ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے کیسے میں واضح ہے کس طرح ایک جج صاحب کے داماد کے ساتھ سلوک کیا گیا، کس طرح ججز کے گھروں پر دھاوا بولا گیا، سب اس خط میں درج ہے۔ یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے جسے ہم پارلیمان میں اٹھانا چاہتے ہیں، یہ عمر ایوب صاحب نے کہا ہے۔ دیکھیں، یہ اب پاکستان کا معاملہ نہیں رہا، یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے جو اب انٹرنیشنلی اس کو رپورٹ کیا جا رہا ہے، تو اب پارلیمنٹ میں بھی اس کو اٹھایا جا رہا ہے اور اس میں بحث بھی ہوگی، تو ظاہر اس میں نقصان کس کا ہے، یہ سوچنے کی بات ہے۔ ایک تو اور معاملہ بھی ہے، توشہ خانہ کیس جو ہے، عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی سزا اس میں معطل کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد آئے گا سائفر والا معاملہ، اور توشہ خانہ کیس میں جج صاحب نے عمران خان صاحب کو ریلیز کرنے کا بھی حکم دیا ہے، لیکن یہ ہے کہ اور کیسز ہیں نا، تو پھر ان میں عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈلی ہوئی ہے۔ تو اس کے بعد آتا ہے سائفر، اگر اس میں بھی عمران خان صاحب کو ریلیف ملتا ہے، جو کہ بوگس کیسز ہیں، اگر ان پر جوڈیشل انکوائری یا فری اینڈ فیئر ٹرائل کیا جاتا، عمران خان صاحب کو حق دفاع کا حق دیا جاتا، تو آج عمران خان صاحب شاید جیل میں بھی نہ ہوتے۔ ایک طرف ڈونلڈ لو کہتا ہے کہ سائفر کوئی حقیقت نہیں ہے، ایسی ویسی کوئی ملاقات نہیں ہوئی سعود مجید کے ساتھ، اور نہ ہی انہوں نے کوئی ایسی دھمکی دیا یا پاکستان کے اس وقت اداروں کو کوئی پیغام دیا گیا ہے۔ تو اس میں سوچنے کی بات ہے کہ جو شہباز شریف کہتے تھے کہ اگر سائفر سچ ہوا تو میں خود عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا، بعد میں پھر آپ صاحب نے دیکھا کہ اسی سائفر پر عمران خان صاحب کو سزا ہوئی، توشہ خانہ پر سزا ہوئی، جبکہ 70 سال سے جو لوگ توشہ خانہ لوٹ رہے ہیں، عمران خان صاحب نے پھر بھی کچھ نہ کچھ رقم جمع کروائی ہے نا، لیکن جو لوٹ رہے ہیں دونوں ہاتھوں سے، وہ اب حکومت میں ہے، اقتدار میں ہے۔ تو یہ ہونا چاہیے، جیسا کہ صدر عارف الوی صاحب نے کہا کہ قانون سب کے لیے، آئین پاکستان جو ہے اس پر عمل درآمد ہونا جو سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ تو اس میں عمران خان صاحب کی سزا معطل ہو چکی ہے۔ اب آتا ہے سائفر والا معاملہ، وہ دیکھتے ہیں، پھر انشاءاللہ کل اس کی شاید سماعت ہے، وہ بھی انشاءاللہ نمٹا دیں گے۔ اب میرے خیال میں ججز کو بھی محسوس ہو گیا ہے کہ عوام کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، عوام کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، عوام کی رائے کے ساتھ، عوام نے جس کو مینڈیٹ دیا ہے اس کو تسلیم کرنا ہوگا، ادروائز اس کے علاوہ کوئی وہ نہیں ہے، راستہ نہیں ہے۔ ناظرین، جو لوگ کہتے تھے کہ اگر 3 روپے یا 4 روپے یا 5 روپے پیٹرول ایک دم سے مہنگا ہو تو سمجھ لو وزیر اعظم چور ہے۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کہ فی الفور عمران خان صاحب کو 70 روپے پیٹرول نیچے لانا چاہیے، یعنی کہ ایک دم سے 70 روپے پیٹرول کو، اس وقت جب ملک پاکستان نہیں صرف پوری دنیا میں کرونا کی لہر تھی، پوری دنیا جام تھی، امپورٹ ایکسپورٹ بند تھی، تو اس وقت شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب یعنی کہ کرپشن کر رہے ہیں، لوٹ مار کر رہے ہیں، عوام پر ظلم کر رہے ہیں، اور جہاں جو ہمارے میڈیا ہاؤسز ہیں ان کی جو ٹیمیں ہیں وہ بازاروں میں جاتی تھی، ریڈی والے سے پوچھتی تھی مہنگائی کتنی ہے، یہ وہ ظلم ہو رہا ہے۔ اب تقریباً 289 روپے پیٹرول ہو چکا ہے، 9 روپے 66 پیسے مزید مہنگا ہوا ہے۔ بجلی جو ہے تقریباً ہر 1.5 مہینے بعد 6 روپے یا 7 روپے مہنگی ہوگی، وہ اس کو لے کر جائیں گے 100 روپے پر یونٹ پر۔ تو اب نہ کسی میڈیا ہاؤس کو، اینکر کو، صحافی کو ظلم نظر آتا ہے، اور نہ ہی مریم نواز صاحبہ کو جو کہتی تھی کہ عمران خان صاحب چور ہے، کرپٹ ہے، نااہل ہے، حکومت چلانی نہیں آتی، یہ وہ فلاں فلاں۔ اب یہ ہے پیٹرول 9 روپے 66 پیسے مہنگا، عوام سے ریجیکٹڈ ٹولے سے کسی بھی اچھی خبر کی کیا ہی توقع کی جا سکتی ہے۔ یہ نون لیگ کی شاندار معاشی پالیسیوں کا شاخسانہ ہے جسے پوری قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے، جن کی سیاسی و معاشی بصیرت میں سوائے ڈھگوسلے کے کسی چیز کی اہمیت نہ ہوئی ہے۔ غریب عوام کو صرف دکھ اور عذاب دے سکتے ہیں، کسی قسم کا ریلیف صرف جھوٹے وعدوں تک ہی محدود ہے۔ ناظرین، ایک طرف کہنا کہ میں تنخواہ نہیں لوں گی یا لوں گا، دوسری طرف 3 کروڑ کے ٹائر ڈلوانے ہیں، 4 ارب کا ہیلی کاپٹر، وزیر اعلیٰ کا جو دفتر ہے اس کو گرا کر اس پر 50، 55 یا 60 کروڑ روپے کی لاگت سے ایک نیا دفتر تعمیر کروانا، اور پھر دوسری طرف کہنا کہ ہمارے پاس گندم خریدنے کے
دالیں خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، تو شرم کی بات ہے۔ اس پر عوام کو اور عوام اس طبقے کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے جو ان لوگوں کو سپورٹ کرتا ہے۔ اب تک اتنا ہی، مزید اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔